السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، صدق الله مولانا العظيم. محترم ومكرم علماء كرام وحاضرين، ہمارا تعلق بنگلہ دیش سے ہے اور ہماری زبان جو ہے بنگلہ ہے. اردو سے تو محبت ہے، مگر اردو زبان ہم زیادہ نہیں جانتے. اردو محاورات اور دوسری چیزیں جو ہیں اردو میں وہ ہم نہیں جانتے. بہرحال محبت ہے اردو سے، اس لیے ہم اردو میں چند کلمات کہیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے ہم انٹرنیشنل خلافت کانفرنس کے تمام منتظمین کارکنوں کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں. دیگر بلا شبہ امیر تنظیم اسلامی و داعی تحریک خلافت پاکستان جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا یہ اقدام صرف قابل تعریف و تحسین ہی نہیں بلکہ قابل تقلید بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی جناب ڈاکٹر صاحب کی کوشش اور محنت کو بہترین کامیابی نصیب کرے اور پاکستان میں تحریک خلافت کامیاب ہو اور خلافت اللہ کی زمین، یہ پاک زمین پر خلافت اور اسلامی حکومت قائم ہو، یہ ہماری دعا ہے. بنگلہ دیش میں سن 81 میں حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ، گوشہ نشین بزرگ، خانقاہ نشین بزرگ مولانا محمد اللہ حافظ حضور رحمۃ اللہ علیہ نے جب دیکھا کہ ملک میں ہر طرف انتشار ہے اور بنگلہ دیش کی یہ زمین، سابقہ مشرق پاکستان، یہ پاکستان کا حاصل کرنے کا مطلب ہی یہی تھا کہ پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ. حافظ حضور رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس لا الہ الا اللہ کے نعرے پر، دعوے پر جس سرزمین کو حاصل کیا گیا تھا، وہاں تو اسلامی حکومت ضروری ہے، وہاں اسلامی خلافت ضروری ہے. بنگلہ دیش کے جن لوگوں نے تحریک بنگلہ دیش کی ہے، ان لوگوں نے سوال کیا کہ حافظ جی حضور، آپ بنگلہ دیش کے متعلق کہتے ہیں یہ زمین حاصل ہوئی ہے اسلام کے نام پر، کہاں ہم نے تو جب بنگلہ دیش کی تحریک چلی اس وقت اسلام کا نعرہ تو نہیں تھا. حافظ جو حضور رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ اسلام کے خلاف بھی نعرہ نہیں تھا، وہ تو تم وہ پاکستان میں اسلامی حکومت نہ ہونے کی وجہ سے، عدل انصاف نہ ہونے کی وجہ سے، تقسیم صحیح طور پر نہ ہونے کی وجہ سے ہم ناراض ہو کر ان سے اپنا الگ جگہ، اپنا حصہ ہم نے الگ کر لیا ہے. آزادی تو پہلے بھی تھی، اب بھی ہم آزاد ہیں. اس ملک میں اسلامی خلافت قائم کرنے کے لیے اس زمین کو حاصل کیا گیا تھا، اس لیے ہم تحریک چلا رہے ہیں کہ اس ملک میں طاغوتی لا دینی تحریک اور دوسرے قسم کے جتنے بددینی نظام ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا، اور اسلامی حکومت کے لیے ہمارے یہاں اس زمین، یہ مبارک زمین بنگلہ دیش کی زمین، یہاں سے انشاءاللہ تعالی ہم خلافت کی آواز اٹھائیں گے اور خلافت کی حکومت بنے گی انشاءاللہ تعالی. آپ حضرات اس حقیقت سے بخوبی واقف ہیں کہ اس وقت مسلمانان عالم اسلام اور مسلم دشمن ادارہ اقوام متحدہ اور دیگر
قوتوں کے ہماگیر سازشوں اور مظالم کے شکار ہو رہے ہیں. وجہ اس کی یہی ہے کہ آج ہم اپنی ذمہ داری اور نصب العین کو بھول گئے ہیں. اس وقت ہمیں ذاتی محدود نظریاتی اختلافات کو بھول کر سر جوڑ کر سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیوں کر ان مسلم دشمن اقوام کی سازشوں سے چھٹکارا پائیں اور اپنے کھوئے ہوئے مقام کو دوبارہ حاصل کریں. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے مسلمانوں, تم تو بہترین امت ہو, تم تو اس لیے بھیجے گئے ہو کہ تم لوگوں کو اچھے کاموں کی طرف بلاؤ اور برے کاموں سے لوگوں کو روکو اور اللہ پر ایمان لاؤ. لہذا قائدین علماء کرام کی ذمہ داری ہے کہ مسلمانوں کو سمجھائے, ان کو بیدار کرے, انہیں خواب غفلت سے جگائے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری لے کر آگے بڑھے اور حکمت سے کام لیں, مقتضائے حال کے مطابق ہر قسم کے مناسب و مؤثر اقدامات اختیار کریں, ہر طرح کی قوتوں سے لیس ہو کر اس کے مقابلے کے لیے میدان میں آئیں. چنانچہ جیسا کہ حدیث پاک میں ارشاد ہوا ہے, تم میں سے اگر کوئی منکر دیکھے تو اس منکر کو ہاتھ اور قوت بازو سے روکے, اور قوت بازو سے روکنے کا موقع و ماحول نہ ہو تو زبان سے مقابلہ کرے, اور زبان سے بھی مقابلہ ممکن نہ ہو تو دل سے اس منکر کو برا سمجھے اور نفرت کرے. لہذا آئیے ہم مل کر بیٹھیں اور ان طاغوتی اور مسلم دشمن عناصر کے مقابلے میں متحد علیہ عمل اختیار کریں. میرے بھائیو, دشمنوں نے سازش کر کے ہمارے نظام تعلیم کو بدل کر لادینی نظام تعلیم ہمارے سر پر مسلط کر دیا ہے, اور نہایت ہی مکاری اور عیاری سے مسلم حکومتوں کے انتظامیہ کی کلیدی اور اہم عہدوں پر ان کی فکر اور نظریہ کے لوگوں کو بٹھایا ہے, اور اس جیسے حربوں سے نہ صرف ہمیں اپنے نصب العین سے دور ہٹایا بلکہ ہمارا شیرازہ بکھیر کر رکھ دیا ہے. بنگلہ دیش میں اس حربہ کو سب سے زیادہ استعمال کیا گیا ہے. برادران اسلام اور محترم حاضرین, بنگلہ دیش میں حضرت حکیم الامت مجدد ملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ امیر شریعت حضرت مولانا محمد اللہ حافظ حضور رحمۃ اللہ علیہ نے اس درد و جلن کو لے کر باطل و طاغوتی قوت کے خلاف قیام خلافت کی غرض سے سن 81 میں صدارتی انتخابات میں حصہ لے کر اپنی دینی آواز کو ایک ہماگیر دعوت کی حیثیت دی اور توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون کا فلاحی فرمولا قوم کے سامنے پیش کیا اور قوم کو سمجھایا. سہونیت اشتراکیت کی طرح جمہوریت بھی ایک ان مسلم دشمن عناصر کا پیش کردہ ایک ظالمانہ عیارانہ اور تحصیل مفاد کا ایک مسمومہ نظریہ ہے. لہذا محترم حاضرین, ہم تو یہاں تقریر کرنے نہیں آئے ہیں, ہم یہاں کچھ سبق سیکھنے کے لیے آئے ہیں, اور اس کانفرنس میں, انٹرنیشنل خلافت کانفرنس میں آ کر ہمیں امید ہو رہی ہے کہ پاکستانی عوام کے جذبے کو دیکھ کر کہ اس خلافت اس کانفرنس میں ہر طبقے کے لوگ موجود ہیں, جوان موجود ہیں, بوڑھے موجود ہیں, خواتین حضرات موجود ہیں, سب کے دل میں یہی ایک طلب ہے کہ اس پاک وطن میں اسلامی خلافت قائم ہو جائے, اور اسلامی خلافت کے لیے جناب محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا جو فارمولا ہے اس کو کامیاب کرنے کے لیے ہم ایک طلب دیکھ رہے ہیں, ایک جذبہ دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہاں کے اکابرین اور تحریک خلافت کے دائی اور مربی یہ حضرات ہمارے بنگلہ دیش کی طرف بھی توجہ کریں گے, تاکہ ہم بھی ان کی مشورہ اور خصوصی توجہ سے باطل کے خلاف, طاغوتی قوتوں کے خلاف ہم لڑ سکیں اور ان طاغوتی فتنے کے ساتھ مقابلہ کر سکیں اور کامیاب ہوں. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دائی تحریک خلافت حضرت جناب محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو بہترین کامیابی نصیب فرمائے.
اللہ تعالیٰ ان کو حیات طیبہ طویلہ نصیب کرے اور ان کی تحریک کو ساری دنیا میں کامیاب کرے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ابھی آپ سے گفتگو کر رہے تھے حضرت حافظ جی حضور علیہ الرحمہ کے صاحبزادے حضرت مولانا قاری احمد اللہ اشرف صاحب. انتہائی سنجیدہ دانشور، اسلامی صحافت کی پیشانی پر چمکتا دمکتا جھومر، دینی علوم سے باخبر، دنیاوی حالات پر بہت گہری رکھتے ہیں نظر، اردو پریس میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والے تجزیہ نگار، تشریف لاتے ہیں محترم جناب ارشاد احمد حقانی صاحب. حقانی صاحب فہم اسلام کے حوالے سے اپنا ایک خاص ورلڈ ویو رکھتے ہیں اور اردو پریس میں علمی حلقوں میں خاص طور پر عوامی سطح پر عام طور پر بہت زیادہ پڑھے جاتے ہیں، تشریف لاتے ہیں اور اپنے قیمتی خیالات کا اظہار فرماتے ہیں. محترم جناب ارشاد احمد حقانی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر مجلس ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، علماء کرام، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم. یہ اہل علم کی مجلس ہے اور میں محض ایک صحافی ہوں، کچھ گزارشات پیش کر رہا ہوں، لیکن پیشگی معذرت خواہ ہوں اگر کسی بزرگ کو، کسی دوست کو میری کسی بات سے کوئی تکلیف پہنچے. میں نے اپنی گزارشات کا عنوان رکھا ہے جدید ملت اسلامیہ کا ظہور اور عالمی خلافت اسلامی کے قیام کے امکانات. آج کی انٹرنیشنل خلافت کانفرنس میں شرکت کا جو دعوت نامہ مجھے محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی طرف سے موصول ہوا، اس میں کہا گیا تھا کہ اس میں امت مسلمہ کو درپیش مسائل اور دور حاضر کے چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مطلوبہ لائحہ عمل پر غور کیا جائے گا. امہ کو درپیش داخلی و خارجی چیلنجوں کا صحیح ادراک کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم دیکھیں کہ 21ویں صدی کے آغاز پر ہم کہاں کھڑے ہیں اور ماضی کے مقابلے پر آج ہماری قوت اور ضعف کے عوامل کیا ہیں. 19ویں صدی کے آغاز پر عالم اسلام زوال اور انحطاط کے ایک نئے دور میں داخل ہو رہا تھا. 1798 میں نیپولین نے مصر پر حملہ کیا. 1799 میں لارڈ ولزلے نے ٹیپو سلطان کو میسور میں شکست دی. یہ مسلمانوں کی سیاسی اور فوجی شکستوں کا نقطہ عروج تھا. 20ویں صدی کے پہلے ربع میں زوال کا یہ عمل کئی اور قدم آگے بڑھ گیا. خلافت عثمانیہ رسمی طور پر ختم ہو گئی اور پہلی جنگ عظیم کے انجام نے خلافت عثمانیہ کی تقدیر پر بھی شکست کی مہر ثبت کر دی. باقی کی مسلم دنیا چند پاکٹس کو چھوڑ کر یورپی اقوام کے کسی نہ کسی شکل کے تسلط کے تحت آ چکی تھی. اس کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ تمام مسلمان ممالک میں ایسے نئے طبقے ابھرے جو حکمران نو آبادیاتی قوتوں کی تخلیق اور ان کے حلیف تھے اور انہوں نے نو آبادیاتی طاقتوں کی زبان یا زبانیں اور مغربی علوم سیکھنا شروع کر دیے. یوں مسلمان معاشروں میں ایک نیا طبقہ پیدا ہوا جس کے ماخذ رہنمائی اسلامی کی بجائے مغربی تھے اور جس کی طاقت اور اقتدار اپنے عوام کی رضامندی اور حمایت کی بجائے نو آبادیاتی قوتوں کے براہ راست یا بالواسطہ مرہون منت تھے. لیکن دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا میں حق خود ارادیت کی جو لہر آئی
اس کے نتیجے میں بہت سے مسلمان ممالک بتدریج مغربی تسلط سے آزاد ہونا شروع ہو گئے۔ اب 21ویں صدی کے آغاز پر صورت یہ ہے کہ دنیا میں 50 سے زیادہ آزاد مسلم ممالک ہیں، لیکن ان میں سے بیشتر میں ایسی حکومتیں قائم ہیں اور ایسے حکمران طبقے غالب ہیں جو اپنے تسلسل اور وجود اور اقتدار کے لیے اپنے عوام کی رضامندی اور انتخاب کے مرہون منت نہیں ہیں۔ ان کے اقتدار کی بنیادیں عوامی جواز یا امزا یعنی پاپولر سینکشن کے علاوہ کچھ اور ہیں۔ اس میں چند جزوی مستثنیات یقیناً ہیں۔ میری دانست میں اکثر و بیشتر مسلمان ممالک کی یہی کمزوری ان کے داخلی نظاموں کی ناقابل رشک حالت کا ایک انتہائی اہم سبب ہے۔ بیشتر مسلمان ممالک میں قانون کی حکمرانی، آئین اور دستور کی پابندی، آزاد عدلیہ، آزاد مقننہ، آزاد پریس، قومی مالیاتی وسائل پر عوامی کنٹرول اور جواب دہی کا نظام موجود نہیں۔ اصول آزادی کے بعد سے ان تمام ملکوں کو اپنی اپنی حیات اجتماعی کی نئی صورت گری کا چیلنج درپیش ہے، اور اکثر مسلمان ریاستیں تاحال اس چیلنج کا کامیاب جواب دینے کے قابل نہیں ہو سکیں۔ ان میں سے اکثر ریاستیں تہ در تہ اور پیش در پیش عوامل کے باعث طاقتور مغرب کی خواہشات، ہدایات اور احکامات سے سرتابی کی حقیقی طاقت نہیں رکھتی۔ یوں بھی مغرب کا علمی، تکنیکی، تہذیبی اور اقتصادی غلبہ اس قدر محیط ہے کہ مسلمان ریاستوں کا ان کے اثرات سے کلیتاً آزاد ہونا آسان نہیں۔ آج کی دنیا میں مسلمان معاشروں کی نئی صورت گری پر اثر انداز ہونے والے عوامل اور طبقات کا جائزہ لیا جائے تو حسب ذیل تین بڑے طبقات نظر آتے ہیں۔ نمبر ایک، علماء کرام، جس سے میری مراد روایتی علماء ہے۔ نمبر دو، ان ممالک کی اشرافیہ جو بالعموم مغربی افکار سے رہنمائی لیتی ہے اور اس کا نظام اقدار اسلامی اور مغربی عناصر پر مشتمل چوں چوں کا ایک مربع ہے۔ نمبر تین، ایسی اسلامی تاریخیں جو نہ تو پوری طرح علماء اور ان کے فہم اسلام پر میرا زور ہے، فہم اسلام کے تابع ہیں اور نہ ہی ان کے ماخذ رہنمائی کلی طور پر مغربی ہیں۔ اس وقت عالم اسلام میں ان تین طبقات کے درمیان مسابقت کی ایک دوڑ جاری ہے جو کئی حوالوں سے کشیدگی پیدا کرنے کا باعث بھی بن رہی ہے۔ مسلمان ملکوں کی سیاسی آزادی کے بعد جب انہیں اپنی اپنی حیات اجتماعی کی تشکیل نو کا چیلنج پیش آیا تو اسلامی سکولرز کا ایک نیا طبقہ ابھرا جو اپنی بساط بھر اسلام سے بھی واقف ہے، اس نے اسلام کو پڑھا اور سمجھا ہے، اور جو مغرب کے عمرانی علوم سے بھی نابلد نہیں ہے۔ اس طبقے کے ظہور کا آغاز پرنٹنگ پریس کی ایجاد، قرآن و حدیث کے تراجم کے فروغ، مغربی تہذیب کے فکری اور عملی غلبے کے خلاف فکری اور علمی رد عمل کے نتیجے کے طور پر ہوا تھا۔ پچھلے 50-60-100 سال میں اس طرح کے اسلامی سکولروں کی تعداد میں حیرت انگیز اضافہ ہوا ہے، اور وہ درپیش مسائل اور چیلنجوں کا حل اپنے فہم و بصیرت کے مطابق پیش کر رہے ہیں۔ 20ویں صدی کے وسط تک مغربی سکولروں کو شکایت تھی کہ اسلام پر جدید لغت اور محاورے میں تصنیف کردہ لٹریچر بہت کم دستیاب ہے، اور اگر کوئی جدید تعلیم یافتہ مسلم یا غیر مسلم طالب علم یا سکولر معاصر دنیا کے حوالے سے اسلامی تعلیمات کو سمجھنا چاہے تو اسے بہت کم مواد میسر آتا ہے، جبکہ قدیم لٹریچر کو سمجھنا ان کے لیے ویسے آسان نہیں۔ لیکن آج حالت یہ ہے کہ ممتاز ترین مغربی سکولرز
یہ محسوس کر رہے ہیں کہ علمی جرائد اور کتابی صورت میں اسلام پر اتنا نیا لٹریچر ہر عشرے میں بلکہ ہر سال میں تخلیق ہو رہا ہے کہ اس کا ساتھ دینا محنتی طالب علموں اور سکالروں کے لیے بھی آسان نہیں رہا۔ دنیا میں متعدد جرائد تو اسلامی موضوعات پر اظہار خیال کے لیے وقف ہیں، جبکہ مغربی دنیا کے موقر اور وقیع اخبارات و جرائد میں بھی بڑی کثرت سے اسلامی علوم اور موضوعات پر چیزیں شائع ہو رہی ہیں۔ یہ ایک حوصلہ افزا علامت ہے، جس سے ایک طرف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ دور حاضر کے چیلنجوں کے پس منظر میں مسلم سکالرز بالخصوص اور غیر مسلم بالعموم مطالعہ و تحقیق اور تنقید و تدوین کا کام بڑے پیمانے پر کر رہے ہیں۔ دوسری طرف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اسلام کے بارے میں مغربی مفکرین اور مستشرقین یعنی اورینٹلسٹ کے اذہان بھی فہم اسلام کے حوالے سے اب بند نہیں ہیں، بلکہ وہ اسلامی تعلیمات کا بہت حد تک معروضی مطالعہ کرنے کی استعداد سے بہرابر ہیں۔ چند عشرے پہلے تک اس طرح کے ذہنی اور فکری رویے کا نہ صرف فقدان تھا بلکہ ایک معاندانہ اور غیر علمی اور غیر معروضی طرز فکر محیط تھا۔ اسلام کے بارے میں اس نئی علمی روایت کے فروغ کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ خود عالم اسلام کے اندر جدید و قدیم کے جامع سکالرز کا ایک بہت بڑا طبقہ روز افزوں ہے۔ میرا اندازہ یہ ہے کہ آنے والے عشروں میں اس نئے طبقے کے اثر و رسوخ میں اضافہ ہوگا۔ اس کا فہم اسلام اور اس کا نظام اقدار، مسلمان معاشروں کی حیات اجتماعی کی صورت گری اور فکری نہج کے تعین میں ایک عام بلکہ فیصلہ کن عامل بن جائے گا، اور روایتی علماء کے فہم اسلام کے متعدد اجزاء غیر متعلق اور متروک ہو جانے سے بطور طبقہ ان کا اثر رسوخ کم ہو جائے گا۔ جس طرح پچھلی صدیوں میں علماء کرام کے افکار میں مختلف ملکوں اور طبقوں اور خطوں سے تعلق رکھنے کے باوجود فکر و نظر اور فہم و شعور کا ایک اشتراک پایا جاتا تھا، اسی طرح جدید تعلیم یافتہ اسلامی سکالرز جو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کے افکار اور توضیحات میں بھی ایک قسم کی یکسانیت اور مماثلت ابھر رہی ہے، اور سیاست، معیشت، انسانی حقوق، معاشرت، اخلاقیات کے حوالے سے ایک مشترک اور مماثل فہم اسلام وجود میں آ رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی فہم اسلام امت مسلمہ کے مستقبل کی امید ہے۔ ملت اسلامیہ کی نشت ثانیہ کا جو عمل پچھلی صدی کے اوائل اور وسط میں شروع ہوا تھا، وہ اب تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہا ہے۔ اس عمل کی تکمیل میں مذکورہ عمل سب سے زیادہ فیصلہ کن کردار ادا کرے گا۔ اس عمل کے زیر اثر مسلمان معاشروں میں شدت پسند مذہبیت اور ظواہر پر غیر معمولی زور دینے کا رجحان کم ہو جائے گا۔ جن مسلمان ملکوں میں نظام حکومت اور حیات اجتماعی کے تمام شعبوں کو اسلام کے تابع کرنے اور تشکیل دینے کی جدوجہد اس وقت ہو رہی ہے، وہ بتدریج جمہوری طور طریقوں کا سہارا لینا شروع کر دے گی، تشدد اور تصادم کا راستہ ترک ہونا شروع ہو جائے گا، جس سے خود ان تحریکوں کی اپنی سوچ میں ایک تبدیلی آئے گی، اور وہ تبلیغ، تعلیم، تربیت اور رائے عامہ ہموار کر کے مطلوبہ نتائج پیدا کرنے کی کوشش کریں گی۔ بلٹ کی بجائے بیلٹ کا سہارا لینے کا رجحان بڑھ جائے گا، دلیل سب سے بڑا ہتھیار بن جائے گی۔ جن مسلمان ملکوں میں بظاہر اس وقت حکمران افراد، خاندانوں اور طبقات کے خلاف نظر آنے والی کوئی جدوجہد موجود نہیں ہے، وہاں یہ نظر آنا شروع ہو جائے گی، اور نئی صدی کے وسط یا اس کے کچھ دیر بعد تک پہنچتے پہنچتے عالم اسلام میں شاید ایک بھی شخصی یا خاندانی حکومت باقی نہ رہے۔ اس کے لیے تحریک اور رہنمائی وہ مسلمان دانشور اور سکالر فراہم کریں گے جو بڑی تیزی سے مسلمان ممالک کا ایک قابل لحاظ طبقہ بنتے جا رہے ہیں۔ میرا اندازہ ہے کہ رواں صدی کے نصف آخر کا عالم اسلام بحیثیت مجموعی
داخلیہ والوں سے آج کے عالم اسلام سے بدرجہ بہتر اور اسلام کی سیاسی، اقتصادی اور معاشرتی تعلیمات کے قریب تر ہوگا۔ جو حضرات یہ رائے رکھتے ہیں کہ عالم اسلام ہر حوالے سے بتدریج روب زوال ہے، انہیں اپنی اس رائے پر نظر ثانی کر لینی چاہیے۔ عالم اسلام کے ہمہ جہتی احیاء کا عمل گزشتہ 5-7 عشروں سے شروع ہو چکا ہے اور اس کا بدترین دور بتدریج تاریخ کا حصہ بنتا جا رہا ہے۔ عالم اسلام اس وقت بیداری کے ایک مرحلے سے گزر رہا ہے۔ مسلمان مفکرین اور دانشور اور مڈل کلاس اپنی موجودہ حالت سے سخت غیر مطمئن ہیں اور اس کو تبدیل کرنے کی شدید خواہش رکھتے ہیں۔ اس خواہش کو آپ احیاء آرزو بھی کہہ سکتے ہیں، اور ہر مثبت اور بڑی تبدیلی کا نقطہ اول اور مرحلہ اول احیاء آرزو ہوتا ہے۔ احیاء آرزو کے اس عمل میں ابھی اور شدت اور گہرائی آئے گی اور اپنے اثرات مرتب کرے گی۔ عالم اسلام کے متعلق ایک اور عمل بھی غیر معمولی اہمیت اختیار کر رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ دنیا کے متعدد مغربی معاشروں میں مسلمانوں کی تعداد بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ ان معاشروں میں مسلمانوں کی اہمیت تمام شعبہ زندگی میں بتدریج بڑھے گی۔ مغربی ممالک میں وجود میں آنے والے مسلمان معاشرے اور ان کے افراد عالمی جسد اسلامی میں تازہ اور توانا خون کا کردار ادا کریں گے، بلکہ اقبال کی تو یہ رائے ہے کہ مستقبل کے مسلمان ائمہ فکر انہی نوزائیدہ مسلمان معاشروں سے ابھرنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں، اور دور حاضر کے چیلنجوں کے مقابلہ کرنے کے لیے امت کو جس غیر معمولی طاقتور اجتہادی قوت اور استعداد کی ضرورت ہے، وہ غالباً یہیں سے بروئے کار آئے گی۔ 21ویں صدی کے آخری عشروں میں مسلمان آبادی کے لحاظ سے عیسائیوں، ہندوؤں اور چینیوں تینوں سے آگے نکل جائیں گے اور دنیا کی کل آبادی کا چوتھائی حصہ بن جائیں گے۔ اکثر مسلمان معاشروں میں 25 سال سے کم عمر کی آبادی کا تناسب 60% کے لگ بھگ یا اس سے بھی قدرے زیادہ ہے، اور یہ نوجوان آبادی آنے والے عشروں میں ہمیشہ سے بڑھ کر مؤثر کردار ادا کرے گی۔ مغربی معاشروں میں جنم لینے والے منی یا چھوٹے مسلمان معاشروں اور امت مسلمہ کی نوجوان نسل کو میں عملاً جدید امت مسلمہ کا نام دیتا ہوں۔ میں یہ فقرہ دوبارہ پڑھتا ہوں۔ مغربی معاشروں میں جنم لینے والے چھوٹے یعنی منی مسلمان معاشروں اور امت مسلمہ کی نوجوان نسل کو میں عملاً جدید امت مسلمہ کا نام دیتا ہوں۔ جو پرانی امت مسلمہ کے بطن سے جنم لے رہی ہے، ظاہر ہے کہ یہ جدید امت مسلمہ ماضی سے مکمل فکری اور عملی انقطاع کی آئینہ دار نہیں ہے، لیکن جوہری طور پر اس سے مختلف اور بہتر ہوگی۔ یہ آنے والے عشروں میں عالم اسلام کا سب سے قیمتی سرمایہ ہوگی۔ امت مسلمہ کی نئی نسل علمی اور فنی لحاظ سے موجودہ نسل سے برتر ہوگی، اور مغربی دنیا میں مقیم مسلمان اقوام بالعموم اور ان کی نئی نسل بالخصوص مغربی علوم سے کما حقہ بیراور ہوگی، ان پر عبور کی حامل ہوگی، اور جوہری اسلامی تعلیمات سے ان کا تعلق بھی محکم ہوگا۔ جو لوگ مغربی دنیا میں آباد اور مقیم مسلمانوں کی سوچ اور ان کے رجحانات سے واقف ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اپنے دین اور اپنی ثقافت سے ان کا تعلق روایتی مسلمان معاشروں میں مقیم لوگوں سے کسی طرح کم مضبوط نہیں ہے۔ اس لیے اگر میری اصطلاح کے مطابق جدید امت مسلمہ ایک نئے عالم اسلام کی نقیب یا ہاربنگر اور پرچم بردار بن جائے تو کچھ عجب نہ ہوگا۔ اقبال کے الفاظ میں جہان نو ہو رہا ہے پیدا، وہ عالم پیر مر رہا ہے جسے فرنگی مقامروں نے بنا دیا ہے کمار خانہ۔ اقبال ہی کا ایک اور شعر، کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد، نہیں ہے میری نظر سوئے کوفہ و بغداد۔ اقبال کی اس پیش گوئی کے پورے ہونے کا وقت بہت قریب آ رہا ہے۔ ایک تیسرا اور جدید عمل بھی قابل لحاظ ہے۔
اگرچہ مغرب کا پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا دنیا پر چھائے ہوئے ہیں، لیکن انٹرنیٹ اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دوسرے مظاہر نے میڈیا پر مغرب کی اجارہ داری توڑ دی ہے، یا کم از کم اسے بہت کمزور کر دیا ہے۔ مسلمان دانشور اور مفکرین انٹرنیٹ کے ذریعے عالمی امور پر اپنا موقف اور نقطہ نظر روز افزوں دنیا تک پہنچانے کے قابل ہو گئے ہیں۔ یوں اذہان کی جنگ یعنی بیٹل آف مائنڈز میں مسلمان دانشوروں کے ہاتھ میں ایک ایسا ہتھیار آ گیا ہے جو ان کے زیادہ صائب اور محکم نظریات کو مسابقت کے میدان میں لانے اور برتری دلانے کا ذریعہ بن رہا ہے۔ اور کچھ عجب نہیں کہ یہ ذریعہ اسلامی افکار کی برتری کا وسیع ادراک پیدا کرنے کا باعث بن جائے۔ انٹرنیٹ کی طاقت مغربی عالمی نشریاتی اداروں سے کم نہیں، اگرچہ دونوں کا اندازہ کار مختلف ہے، مگر انٹرنیٹ کی ایجاد سے پہلے مغرب کو جو قریب قریب واک اوور حاصل تھا اب ویسا نہیں رہا۔ میری دانست میں ان تین عوامل نے عالمی اسلام کے زوف کے عوامل کا ایک حد تک توڑ کر دیا ہے۔ میں نے عالم اسلام میں جدید تعلیم یافتہ سکالروں کے ایک نئے طبقے کے ظہور کی طرف جو اشارہ کیا ہے، اس نے بعض مسائل بھی پیدا کیے ہیں۔ پہلا مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ مسلمان معاشروں میں تعبیر اسلام کا اختیار کسے حاصل ہے؟ پہلے اس میدان میں روایتی علماء کو اجارہ داری حاصل تھی، وہ یہ فیصلہ کرتے تھے کہ کس پیش آمدہ مسئلے پر اسلام کی تعلیم اور اس کا حکم اور موقف کیا ہے۔ چند عشرے پہلے تک پیش آمدہ مسائل پر اسلام کی تعلیمات کی وضاحت کا اختیار کلی طور پر طبقہ علماء کے پاس تھا۔ مثلا وہی فیصلہ کرتے تھے کہ کون سا لباس تعلیمات اسلام سے متصادم ہے یا نہیں ہے، میز کرسی پر بیٹھ کر کھانا جائز ہے یا نہیں، تصویر اتروانا حرام ہے یا مباح ہے، مساجد میں بجلی کا استعمال، لاؤڈ سپیکر پر اذان اور جماعت و قرات درست ہے یا نہیں۔ ان مسائل پر اب اختلاف بہت کم ہو گیا ہے، لیکن سیاسی، اقتصادی، معاشرتی، تہذیبی اور اخلاقی دوائر میں علماء کی تعبیرات اور غیر روایتی اسلامی مفکرین کی توضیحات میں اس وقت بھی فرق و اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا اظہار ڈھاکہ ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کا ایک حالیہ فیصلہ ہے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ فرق و اختلاف بھی کم ہوگا اور ایسی تعبیرات قبول عام کا درجہ حاصل کر لیں گی جو اسلام کی بنیادی تعلیمات سے متصادم نہیں ہوں گی لیکن جدید تقاضوں سے بھی ہم آہنگ ہوں گی۔ جدید و قدیم کے امتزاج کا یہ عمل مسلمان معاشروں میں اب روکا نہیں جا سکتا، اور میں عالم اسلام کے مستقبل کا انحصار اسی عمل کی مؤثر پیش رفت پر سمجھتا ہوں۔ اس عمل کے آگے بڑھنے ہی سے امت مسلمہ کے داخلی مسائل حل ہوں گے اور وہ بیرونی چیلنجوں کا زیادہ مؤثر اور کامیاب مقابلہ کرنے کے قابل ہو سکے گی۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ امت مسلمہ میرے بیان کردہ تجزیے کی روشنی میں تو ایک تدریجی اور ارتقائی عمل کے ذریعے داخلی اور خارجی چیلنجوں کا مؤثر جواب دینے کے قابل ہوگی، سوال یہ ہے کہ اس وقت اسے کیا کرنا چاہیے؟ میرا جواب یہ ہے کہ آنے واحد میں یعنی اوور نائٹ امت مسلمہ کی کایا پلٹ کا معجزہ ظہور پذیر نہیں ہو سکتا، یہ لامحالہ ایک لمبا عمل ہوگا جس میں کبھی ایک قدم آگے بڑھے گا تو ایک قدم پیچھے بھی ہٹے گا۔ او آئی سی کو قائم ہوئے 32 سال ہو چکے ہیں اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے دعوت نامے کے الفاظ میں آج بھی تمام اہم عالمی امور اغیار کے ہاتھوں میں ہیں، اور 125 سے زائد نفوس اور 56 ممالک پر مشتمل یہ امت عالمی معاملات میں پرے کا کے برابر بھی وقت نہیں رکھتی۔ یہ حالت بلا وجہ نہیں ہے، اس کے ٹھوس قابل فہم معروضی اسباب ہیں۔ جوں جوں ملت اسلامی کے ارکان کی انفرادی اور امت کی اجتماعی نشت ثانیہ کا عمل آگے بڑھے گا، وہ عالمی سیاست میں بتدریج ایک قوت بنیں گے، ان کی آواز سنی جائے گی اور وہ امت کے مفادات کی حفاظت کر سکیں گے۔ میری دانست میں نئی صدی کے نصف آخر میں اقبال کے اس خواب کی حقیقت کا جامہ پہننے کے امکانات روشن ہو جائیں گے کہ تمام مسلمان ممالک پہلے اپنی اپنی جگہ پر اپنے آپ کو مضبوط بنائیں
اور اپنے اپنے ہاں اسلام کی سیاسی اقتصادی اور تہذیبی تعلیمات پر عمل کریں، پھر ان سب کے اشتراک سے ایک مؤثر اور طاقتور اسلامی دولت مشترکہ وجود میں آئے۔ اس منزل تک پہنچتے پہنچتے عالم اسلام بے کسی اور بے بسی اور اثر آفرینی کے فقدان کی موجودہ حالت سے بتدریج نکلنا شروع ہو جائے گا، اور جب ایک نئی اسلامی دولت مشترکہ وجود میں آ جائے گی تو وہ عالمی سیاست میں ایک مؤثر قوت ہوگی جس کی آراء اور مفادات کو کوئی نظر انداز نہیں کر سکے گا۔ یہ مجوزہ اسلامی دولت مشترکہ رسمی طور پر عالم اسلام میں خلافت کا منصب بحال کر سکے یا نہ کر سکے، اس کی قوت اور اہمیت سے کوئی انکار نہیں کر سکے گا۔ شکریہ۔ یہ تھے محترم جناب ارشاد احمد حقانی صاحب، جو اپنی فکر انگیز گفتگو آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے۔ جن باتوں کو ابھی آپ نے سنا ہے، انشاءاللہ العزیز ان کی اس تحریر کو آپ بہت جلد پڑھ بھی لیں گے۔ اس اجلاس میں تشریف رکھتے ہیں مرحوم حسان پاکستان محترم جناب اعظم چشتی صاحب کے صاحبزادے جمشید اعظم چشتی، ان کی خدمت میں درخواست ہے کہ وہ تشریف لائیں اور کلام اقبال پیش کریں۔ جمشید اعظم چشتی صاحب۔ خودی کا سر نہا لا الہ الا اللہ، خودی کا سر نہا لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیان لا الہ الا اللہ، فریب سود و زیان لا الہ الا اللہ۔
یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گمان لا الہ الا اللہ، بتان وہم و گمان لا الہ الا اللہ، یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ،